جڑی اہم خبر ہے نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد میں ایمرجنگ ٹرینڈز ان نیٹنگ کی نمائش کا انعقاد کیا گیا طلبہ نے بجلی سے بچاؤ اور سرد علاقوں کے لیے الیکٹریسٹی سے گرم ہونے والے دستانے سافٹ جینز ہوم ڈیکوریشن سمیت نئے آئیڈیاز پیش کیے ہیں اس پر بات کریں گے جہانگیر اشرف سے جہانگیر اشرف آگاہ کیجیے اس نمائش کے حوالے سے نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی جو کہ ٹیکسٹائل کی دنیا میں انقلاب لانے کے لیے کام کر رہی ہے اس حوالے سے نیٹنگ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے پہلی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا تھا جس میں خصوصی ایک سیگمنٹ رکھا گیا تھا ایگزیبیشن کا جس میں ٹیکسٹائل ڈیزائننگ کے اور نیٹنگ ڈپارٹمنٹ کے جو طلبہ و طالبات ہیں ان کی طرف سے نت نئے آئیڈیاز پیش کیے گئے اور جو نیٹنگ کے روایتی طریقے ہیں ان سے ہٹ کر جدت کے ساتھ کام اپنا پیش کیا گیا اس میں بالخصوص دستانوں پر جرابوں پر اور ایسے کام کیے گئے ہیں جس سے آئندہ جو آنے والا مستقبل ہے اس میں لوگوں کو ریلیف فراہم کرنے پر فوکس کیا گیا ہے جس میں ایسے دستانے بنائے گئے ہیں جو کہ آپ کو اگر بجلی کا کام کرتے ہیں اس دوران اگر پہنے جائیں تو اس سے آپ کرنٹ لگنے سے بچ جائیں گے اسی طرح سے ایسے دستانے بھی تیار کیے گئے ہیں جو کہ بجلی سے فوری طور پر گرم ہو جاتے ہیں اور سرد علاقوں میں جو رہنے والے لوگ ہیں وہ ان سے مستفید ہو سکیں گے جبکہ اسی طرح سے ہوم ڈیکوریشن میں بھی جدت لانے کی کوشش کی گئی ہے مختلف جو روٹین میں میٹس اور دیگر اس طرح کی چیزیں استعمال ہوتی ہیں ان کو ڈیفرنٹ پورشنز میں بنایا گیا ہے تاکہ ایک آپ چیز خریدیں تو اس کو اپنے سائز کے حساب سے جتنا مرضی اس کو ایڈجسٹ کر لیں اسی طرح سے جو نیٹنگ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جو زین ہوتی ہے روایتی طور پر کافی ٹف ہوتی ہے لیکن نیٹنگ ڈپارٹمنٹ کے طلبہ نے سافٹ جینز متعارف کروائی ہے تاکہ جو جینز پہننے کے شوقین افراد ہیں وہ اس کی جو سخت اس کا سخت پن ہے اس سے اس کی بجائے اب سافٹ جینز پہن سکیں گے اسی طرح سے اور بھی ملبوسات اور بھی جو ڈریسز ہیں اس کے بھی مختلف جو جدت کے ساتھ اور نئے آئیڈیاز کے ساتھ ان کو پیش کیا گیا ہے تاکہ ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ اور نئی جدت کے ساتھ جو نیٹنگ کا شعبہ ہے اس کو پیش کیا جائے اور اس میں ایسی جرابے بھی تیار کی گئی جو کہ مختلف بیماری کی صورتحال میں اور جو پسینہ آنے سے پاؤں سے بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے اس سے بھی چھٹکارا ملے گا اور بہت ساری ایسے نت نئے جو آئیڈیاز ہیں وہ پیش کیے گئے تھے نیٹنگ ڈپارٹمنٹ کے طلبہ کی طرف سے اور انتظامیہ کا کہنا تھا کہ یہ پلیٹفارم اس لیے فراہم کیا گیا ہے کہ طلبہ کو جو مارکیٹ ہے اپنے آئیڈیاز وہ کرنے کا موقع مل سکے جی جہانگیر اشرف بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹس کیا نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد میں ایمرجنگ ٹرینڈز ان نیٹنگ کی نمائش کا انعقاد کیا گیا